आदाब नाजरीन, मैं हूं मुनज़्ज़ा शाह। प्रोग्राम औलिया हिंद में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, हैदराबाद के मज़ाफ़ात में एक पहाड़ पर मौजूद दरगाह पहाड़ी शरीफ हैदराबाद की सबसे कदीम दरगाह है। इसी दरगाह के दामन में हैदराबाद का जदीद इंटरनेशनल एयरपोर्ट तामीर किया गया है। हजरत सैयदना बाबा शरफुद्दीन 16 शाबान 586 हिजरी को बगदाद में पैदा हुए। हजरत 640 हिजरी में बराह दहली दक्कन तशरीफ लाए थे और हैदराबाद के इलाके बालापुर में कयाम किया। उनकी आमद के बाद उनके इल्म दानिश की शोहरत पूरे इलाके में फैल गई और बिला तफरीक मजहब व मिल्लत हर लोग आपसे फैज़याब होने के लिए आपके हुजरे पर हाजिरी देते थे। हजरत 687 हिजरी में इस जहां से रुखसत हुए। औरंगजेब आलमगीर ने इस पहाड़ी पर जहां उनका कयाम था और उनके विसाल के बाद उन्हें रखा गया था, वहां मजार और उस पर छत तामीर करवाई और उसके बाद खानदान आसिफ जाही के हुक्मरानों ने मजार तक जाने के लिए सीढ़ियां और दीगर तामीरात करवाईं, जबकि मजार के बैरून हॉल की तामीर का शरफ उनके वजीर महाराजा किशन प्रसाद को हासिल हुआ था। हर साल हजरत सैयदना बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैहि का उर्स 16 शाबान को मनाया जाता है। नाजरीन, आपको एक बार फिर बता दें कि हैदराबाद के मज़ाफ़ात में एक पहाड़ पर मौजूद दरगाह पहाड़ी शरीफ हैदराबाद की सबसे कदीम दरगाह है। इसी दरगाह के दामन में हैदराबाद का जदीद इंटरनेशनल एयरपोर्ट तामीर किया गया है। हजरत सैयदना बाबा शरफुद्दीन 16 शाबान 586 हिजरी को बगदाद में पैदा हुए। हजरत 640 हिजरी में बराह दहली दक्कन तशरीफ लाए थे और हैदराबाद के इलाके बालापुर में कयाम किया। उनकी आमद के बाद उनके इल्म दानिश की शोहरत पूरे इलाके में फैल गई और बिला तफरीक मजहब व मिल्लत हर लोग आपसे फैज़याब होने के लिए आपके हुजरे पर हाजिरी देते थे। हजरत 687 हिजरी में इस जहां से रुखसत हुए। औरंगजेब आलमगीर ने इस पहाड़ी पर जहां उनका कयाम था और उनके विसाल के बाद उन्हें रखा गया था, वहां मजार और उस पर छत तामीर करवाई और उसके बाद खानदान आसिफ जाही के हुक्मरानों ने मजार तक जाने के लिए सीढ़ियां और दीगर तामीरात करवाईं। हमारे नुमाइंदे अनीसुर रहमान दरगाह से इस वक्त बराह रास्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। उनकी जानिब रुख करते हैं। अनीस, आपसे जानना चाहेंगे इस दरगाह की तारीख के बारे में। जी, शुक्रिया मुनज़्ज़ा। मैं यहाँ पर हैदराबाद के मज़ाफ़ात में हज़रत सैयदना बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की जो है दरगाह के पास खड़ा हूँ, दरगाह के सामने खड़ा हूँ। जी, इन्हें सुल्तान दक्कन कहा जाता था क्योंकि हज़रत बाबा शरफुद्दीन ऐसी पहली शख्सियत थी जो यहाँ पर दीन की तबलीग के लिए दक्कन के इस इलाके में सबसे पहली बार तशरीफ़ लाए थे। इनका सिलसिला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। बाज़ाब्ता इनका शिजरा है। ये बगदाद से यहाँ पर दीन की तबलीग के लिए आए थे। वो एक ऐसा दौर था जब वो यहाँ आए थे 11वीं सदी में, तो यहाँ पर तमाम जो है घना जंगल था। लोग बहुत ही जो है ऐशो इशरत में मशगूल थे। एक तरह का जो है यहाँ पर बिल्कुल जहालत और गफलत की हालत थी। वो यहाँ आए, बहुत ही ज़हीन थे वो। उन्होंने यहाँ पर लोगों को जो है तहजीब सिखाई और लोगों को जो है यहाँ पर सेहत के लिए कोई जो है उनको कोई वसाइल नहीं थे। लोगों को बताया कि किस तरह सेहत का ख्याल रखा जाए, तहजीब सिखाई। बहुत ही मकबूल थे तमाम जो यहाँ पर तमाम तबके थे, उनमें बहुत ही मशहूर थे। मुनज़्ज़ा जी, अनीस, आपसे जानना चाहेंगे कि हजरत सैयदना बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में कि किस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी बसर की और क्या कुछ पैगामात जो है लोगों तक पहुँचाए। जी मुनज़्ज़ा, हम उसके बारे में यहाँ पर जो दरगाह के जो जिम्मेदारान हैं उनसे बात करेंगे। मैं सबसे पहले कैमरामैन को हमारे बताना जो बोलना चाहूँगा कि थोड़ा वो जो है दरगाह का नज़ारा हमें बताएं नाजरीन को। अभी यहाँ पर नमाज हुई है। जो दरगाह के जो ज़िम्मेदार हैं हज़रत बाबा फरीद साहब, वो जो है थोड़ा मशगूल हैं। वो हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं। उनके आने के बाद वो जो यहाँ पर अभी सलाम का सिलसिला जारी है, उनके आने के बाद हम मालूम करेंगे कि इस दरगाह की क्या
تاریخ ہے مکمل طور پر تفصیل سے معلوم کریں گے اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہاں جو ہے کس طرح بابا کے فیض پانے کے لیے لوگ یہاں پر آتے ہیں بلا تفریق مذہب و ملت. تفصیل سے ہم لوگ جاننے کی کوشش کریں گے. ابھی فی الوقت یہاں پر سلام ہو رہا ہے. ناظرین ہم آپ کو درگاہ کے اندر لے کے چلتے ہیں. یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ حضرت بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ ہے. لوگ انتظار میں ہیں کہ سلام سب سے پہلے سلام ہوگا. ہم آپ کو سلام جو ہے یہاں پر لائیو بتائیں گے. ابھی سلام جاری ہے. جی منزہ جیسا کہ ہم نے دیکھا ابھی درگاہ شریف میں اندرونی جو حصہ ہے اس میں وہاں پر سلام کا سلسلہ جاری ہے. سلام ہونے کے بعد جو درگاہ کے ذمہ دار ہیں وہ ہمارے ساتھ آئیں گے. تو میں یہ کہہ رہا تھا منزہ کہ حضرت سیدنا بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ جنہیں سہروردی اور بغدادی بھی کہا جاتا تھا, وہ ایک ایسے دور میں یہاں پر آئے تھے جہاں پر بہت شدید ضرورت تھی لوگوں کو رہبری کی, رہنمائی کی. انہیں یہاں پر جو ہے یہاں پر قیام کیا, لوگوں میں رہے, لوگوں کے ساتھ زندگی بسر کی. ان لوگوں کے جو مسئلے تھے اس سے واقفیت حاصل کی, لوگوں کو تہذیب سکھانے کی کوشش کی, لوگوں کو علم سکھایا. اور جو جھگڑے فساد یہاں پر جو سوسائٹی میں تھے اس دور میں اس کو انہوں نے جو ہے دور کرنے کی کوشش کی. اسی لیے وہ یہاں پر کافی مقبول تھے اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ جو ان کی جو لیگیسی تھی جو انہوں نے یہاں پر قائم کی تھی وہ آج بھی جو ہے اس علاقے میں جاری ہے. اس کے بعد جب بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ رحمت کے بعد یہاں پر کافی حیدرآباد میں کافی صوفی حضرات, کافی جو ہے بڑے بڑے اولیاء یہاں پر آئے. لیکن یہ سمجھا جاتا ہے کہ حضرت بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ پہلے ایسی ہستی تھی جو انہوں نے سب سے پہلے دکن کے اس علاقے میں آیا اور یہاں پر قیام کیا اور اپنی رحلت کے بعد اپنے یہیں کے ہو رہے اور ان کی جو ہے یہاں پر یہیں دفن کیا گیا اور یہیں ان کی جو ہے یہاں پر درگاہ بنائی گئی. نزا جی بالکل. انیس الرحمان, حیدرآباد کی بات کریں تو بزرگان دین کے معاملے میں کافی قدیم اور عظیم جو تاریخ رہی ہے حیدرآباد کی, اور انہی میں سے ایک ہے سیدنا بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ. اس کے بارے میں بھی ہم جاننا چاہیں گے کہ کتنی قدیم ہے, کتنی عظیم ہے,
اس درگاہ کی تاریخ اور اس درگاہ کے ہی جو ذمہ داران ہیں ان سے جاننا چاہیں گے کہ اس درگاہ کی برکات کیا ہے. مغرب نماز کی سلام ہو چکی ہے تو انیس الرحمان اگر آپ کوشش کریں ذمہ داران سے بات کروانے کی, انہی سے جاننا چاہیں گے اس قدیم درگاہ کے بارے میں. جی دیکھیے منزہ, وہ یہاں پر کیونکہ ایک ٹریڈیشن ہے, نماز کے بعد یہاں پر جو ہے سلام پڑھا جاتا ہے, تو انہوں نے منع کیا کہ وہ ٹریڈیشن توڑ نہیں سکتے اس روایت کو. وہ تھوڑی دیر میں یہاں آئیں گے, لیکن میں چاہوں گا کہ یہاں پر جو تھوڑے ایک دو زائرین ہیں, سر آپ بات کرنا چاہیں گے, آپ یہاں پر کیوں آتے ہیں, یہاں پر کب سے آتے ہیں؟ ہم تو خادم ہیں. جی آپ کا نام بولیے. میرا نام سید خالد ہے. جی خالد صاحب, ہمیں اس درگاہ کے بارے میں بتائیے, یہاں پر کون سے دن لوگ زیادہ آتے ہیں, کون سے طبقے کے لوگ آتے ہیں؟ یہاں پر بابا کے پاس ہر مہینے کی 16 تاریخ ہوتی ہے شعبان, اور بابا کے اتوار کے دن لوگ آتے ہیں, جمعرات جمعے کے دن بھی لوگ بہت آتے ہیں بابا کے پاس. اور یہاں پر ہر مذہب کا آدمی لوگ آتے ہیں, اور یہاں پر 24 گھنٹے 24 اور بابا کا دربار کھلا رہتا. اور یہاں بھی جو بھی بابا کرنے آتے کوئی خالی نہ جاتا. حیدرآباد دکن کے پہلے شہنشاہ ہے, اور بابا شرف الدین عراق سے تشریف لائے, دولت آباد اورنگ آباد ہوتے ہوئے حیدرآباد دکن میں آپ آئے. آنے کے بعد میں 751 سال ہوا بابا یہاں پر آ کے تشریف لے کے آ کر. یہاں پر ایک غار تھا, بابا 40 دن وہاں چلا بیٹھے, اور وہاں پر بابا کے پاس 2 شیر تھے. جب شیر تھے, شیر کی جب جنگل میں تھے شیر, تو جب عالمگیر بادشاہ بھی یہاں پر آئے تھے, اس کے بعد میں نظام سرکار آئے, اس کے بعد میں جو یہ اس کے بعد یہاں پر شیر تھے نا, یا شیر رہنے کے بعد میں بابا صاحب کے پاس ایک شیر ہے جو جنگل میں تھا, اس کو شیر عام شیر سمجھ کے کشن پاشا اس کو مار دیا. مارنے کے بعد میں حلولو بابا کے پاس آبادی ہوئی. آبادی ہوتے ہوتے ایسے تھوڑے بہت لوگ یہیں ٹھہرتے یہاں پر آنے چالو ہو گئے. چالو ہونے کے بعد میں بابا کی اتنی کرامت ہو گئی کہ یہاں پر لوگ بسنا چالو کر دیا. یہاں پر یہ حیدرآباد میں کئی اولیاء ہیں, ہر گلی میں جو ہے ایک درگاہ ہوتی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کی کیا خاصیت تھی؟ لوگ اتنی صعوبت کے ساتھ 300-350 سیڑھیاں چڑھ کے یہاں پر اوپر آتے ہیں, تو کیا خاصیت ہے بابا کی؟ خاصیت یہی ہے کہ جو بھی لوگ آتے یہاں پر پورا ہوتا, شفا ہوتی ہے. مریض آتے جو اپنی اولاد کے لیے آتے, اور جو اپنے کاروبار نہیں ہے کاروبار کے لیے آتے, بابا کہنے پورا ہوتا. اور وہ لوگ سے ہم کوئی بول نہیں سکتے نا ان سے. انیس الرحمان وہاں پر اور بھی زائرین اور بھی عقیدت مند موجود ہیں. جی انیس وہاں پر اور بھی عقیدت مند موجود ہے, ان سے جاننا چاہیں گے کہ وہ کیا کچھ منتیں لے کر درگاہ شریف پر آتے ہیں. جی بابا کی زیارت. جی آپ کیا منتیں لے کے آتے ہیں, کیوں آتے ہیں یہاں پر؟ بابا کے پاس منتیں پوری ہوتی ہے, معنوی ہستی ہے بابا. جی آپ کی کیا منت ہے یہاں پر, کب سے آ رہے ہیں؟ میں ایک 15 سال سے آتا ہوں یہاں پر. جی اچھا, کیا منت تھی آپ کی, اب تک آپ کی کتنی منتیں پوری؟ نہیں, ہر منت پوری ہوئی ہے. جی اس لیے بابا کے پاس درود و فاتحہ دلانے کے لیے جی آتے رہتا ہوں میں. 2 مہینے میں 3 مہینے میں ایک بار آتے رہتا ہوں. جی منزہ, جیسا کہ آپ نے دیکھا یہاں پر جو ہے زائرین موجود ہیں, اور ہم نے ان سے بات کی. یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کی جو درگاہ ہے وہ ایک پہاڑی پر موجود ہے, کافی اونچائی پر ہے, تقریباً جو ہے 350 سیڑھیاں اوپر چڑھنی پڑتی ہیں. لیکن جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں خواتین بھی جو ہے اتنی صعوبتیں برداشت کر کے بھی یہاں پر آتی ہیں. بڑی لیکن جو ہے عقیدت کا یہ عالم ہے کہ وہ ان تمام صعوبتوں کے باوجود یہاں پر آتے ہیں اور جو ہے زیارت کرتے ہیں اور منتیں مانگتے ہیں, اور یہ بھی کہا جاتا ہے جو بھی آتا ہے وہ فیض پاتا ہے اور ان کی منتیں پوری ہوتی ہیں. منزہ جی انیس الرحمان, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ درگاہ شریف میں عرس کب منایا جاتا ہے؟ دیکھیے عرس کے تعلق سے ہم یہاں پر ابھی بات کریں گے. درگاہ کے جو ہے ذمہ دار ہیں وہ ابھی سلام ختم ہوا ہے, ہمیں امید ہے کہ وہ یہاں آئیں گے. جی یہاں جی ابھی ہم جو ہے درگاہ کے جو سجادہ نشین ہیں جی سید فرید الدین سہروردی صاحب, ان سے بات کریں گے. الحاج پیرزادہ سید فرید سہروردی قادری سے بات کریں گے. سر یہ بتائیں کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین.
ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا کانوا یتقون. مولا حضور کے صدقے میں، صحابہ کے صدقے میں، سید الشہداء کربلا کے صدقے، غوث پاک کے صدقے میں، بابا شرف الدین درکان سرکار کے صدقے میں، یہ بابا شرف قطب الاقطاب شہنشاہ دکن سلطان العارفین سیدنا بابا شرف الدین سرکار کا عرس شریف مورخ 16 شعبان تا 22 شعبان اور مطابق 22 اپریل تا 28 اپریل بڑی شان سے منایا جاتا ہے. اور جو ہے سندل شریف ٹھیک 12 بجے بالاپور سے لایا جاتا ہے جمیع پیرزادگان کی طرف سے، اور درگاہ شریف کے تمام انتظامات پیرزادگان انجام دیتے ہیں. اور جو ہمارے چیئرمین صاحب علی جناب سلیم صاحب چیئرمین وقف بورڈ کا بھی انتظام رہتا ہے، اور ان کے بھی جو ہے اس میں تعاون رہتا ہے خاص طور پر. فرید صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو یہاں پر عرس ہوتا ہے اس موقع پہ کیا خاص چیز یہاں پر ہوتی ہے؟ یہاں پر سندل شریف کی سندل مالی ہوتا ہے بارگاہ کی، سمجھے آپ. اور جو لوگ آتے ہیں سرکار ہر مذہب کے ہندو مسلمان سکھ عیسائی لوگ عرس شریف میں شرکت فرماتے ہیں. اور عرس شریف 16 شعبان 22 اپریل کو منایا جاتا ہے. کافی لوگ آتے ہیں، تقریباً 3-4 لاکھ آدمی ضرور آتے ہیں سرکار کے پاس. فرید صاحب بابا کے بارے میں چند جو ہے واقعات مشہور ہیں، ایک بیل کا واقعہ ہے اور دوسرے بھی واقعات ہیں، تو آپ ذرا بتائیں ہمارے ناظرین کو کہ یہ کس طرح یہ جو ہے انجام پائے. یہ جب سرکار یہاں پر آئے تھے 753واں عرس شریف ہے جو 54واں عرس منایا جا رہا ہے. جب سرکار یہاں آئے تھے 687 ہجری میں اور 687 ہجری میں آپ کی وفات پائی. اور یہاں پر جب آئے تو یہاں پر جو ہے کچھ بھی نہیں تھا، جنگل تھا، سمجھے آپ. اور جو ہے آپ غار میں بیٹھے ہوئے تھے، نیچے غار ہے سرکار کا چھلے مبارک. وہاں پر جو ہے لوگوں کو آ کر جو ہے ہندو مسلمان ہر کوئی آدمی آ کے سرکار سے فیض حاصل ہوتے ہیں اور فیض ہوتے جا رہے ہیں. اور جو یہاں پر سرکار کے خاص طور پر سرکار کے پاس سرکار بڑے عقیدت سے پیش کرتے ہیں. اور بابا جان کا خاص مقام ہے، شہنشاہ دکن ہیں آپ. سرکار کے پاس جو بھی لوگ آتے ہیں فیض یاب ہوتے ہیں، کوئی خالی نہیں گیا. اور بیل کا بھی جو واقعہ ہے، وہ جو بیل کے لیے گم گیا تھا تو جا رہا ہے گم کے لیے جا کے جو ہے چو طرف پھر رہا تھا، پریشان ہوگا تو سرکار خود ہی فرمایا کہ یہ بیل تمہارا فلانی جگہ پہ جا کے معرضہ کرے سرکار کرے. تو بولے فلانی جگہ بیل جو ہے تمہارا آ جائے گا. وہ دھوبی بہت پریشان تھا، سرکار کے کرم سے مل گیا بیل اور بڑی خوشی سے سرکار کے پاس آ کے معروضہ کرا، خوش ہو گیا. فرید صاحب یہ بھی کہا جاتا تھا کہ بابا جو ہے بہت بڑے حکیم تھے، لوگ دور دور سے آتے تھے اور جو ہے علاج یہاں پہ کامیاب علاج ہوتا تھا، اس بارے میں بتائیں. بابا سرکار کے دربار میں روحانی علاج ہوتا تھا، ہو رہا ہے، ہوتے رہیں گا. اور سرکار کے پاس جو ہے شہنشاہ دکن ہے، سرکار کا جو بھی معروضہ کرے کامیابی ہوتا ہے، خالی نہیں گیا. بہت بڑی بارگاہ ہے یہاں. 753واں عرس شریف ہے اور سرکار کے پاس جو بھی آتے ہیں فیض یاب ہوتے ہیں اور فیض ہوتے جاتا ہے. یہ جو درگاہ ہے یہاں پر اونچائی پر ہے، تو اس کی تعمیر کس دور میں ہوئی تھی؟ کون کون جو ہے بادشاہوں نے اس میں حصہ لیا تھا؟ اس کی بادشاہ میں جو ہے اورنگزیب جو ہے لیا تھے، اور جو ہے آپ محبوب علی بادشاہ بھی جو ہے اس میں تعاون کرے بنائے. اور اس کا پورا انتظام عثمان علی پاشا بنایا گیا اپنی طرف سے، سمجھے آپ. کہا جاتا ہے کہ مہاراجا کرشن پرساد نے بھی یہاں پر تعمیر میں حصہ اپنے کرشن پرساد بھی اس میں تعاون کرے، حصہ لیے انہوں بھی کرشن پرساد. ابھی جو ریاستی حکومت ہے وہ اس کا کس طرح تعاون حاصل ہے یہاں پر مینجمنٹ وغیرہ؟ بہت اچھے ہے. KCR صاحب کا بہت یہاں پر تعاون ہے، سے انہوں پیش آ رہے ہیں. ہندو مسلمان سب کا، اور سرکار کے پاس بھی بہت انتظام کر رہے ہیں، ریمپ کا بھی کام کر رہے ہیں.
जनाब अकबरुद्दीन बाबा जो है कायद मिल्लत सुल्तान सलाहुद्दीन साहब के साहिबजादे है, बहुत खिदमत करे। यहाँ पर जो है ड्राइव का काम जारी है, वो सारी है। और KCR साहब भी बहुत इसमें ताउन करे हैं, समझे आप। बहुत बेहतर अच्छे आदमी है KCR साहब, हिंदू मुसलमान का सबको लेकर चल रहे हैं बहुत बेहतर तरीके से। और बाबा सरकार का भी यहाँ पे तकलीफ इस बात की है, पानी की तकलीफ है और सीढ़ियों पे जो है मैट नहीं बिछाए, गर्मी में वो लोग तकलीफ होती है, उसमें वो मैट के इंतजाम करना है, समझे आप। बेहद शुक्रिया साहब, आपने हमसे बात की। मुनज़्ज़ा, मैं आपको और थोड़े इसके जो है यहाँ पर हमारे नाजरीन को यहाँ पर दरगाह का जो नज़ारा है वो करवाना चाहता हूँ। आज संडे है, इतवार है, तो काफ़ी लोग यहाँ पर आए हैं। हालांकि ये शहर से बहुत दूर है और काफ़ी सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, काफ़ी सांस फूलती है लोगों की। ख़ास तौर पर जो अधेड़ उम्र के और जो बड़ी उम्र के लोग हैं वो यहाँ पर आते हैं। ख़वातीन भी आती हैं, लेकिन ये समझा जाता है कि ये जो बाबा का फैज़ है, जो हज़रत बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का, उनकी ज़ियारत के अक़ीदत में वो लोग यहाँ पर आते हैं और जो है उन्हें किसी किस्म की कोई थकन वगैरह बर्दाश्त नहीं होती। यहाँ हम बात करने की कोशिश करेंगे किसी से कि वो यहाँ पर जो सौबतें हैं वो किस तरह बर्दाश्त करते हुए यहाँ पर आते हैं। सर, मैं आपसे बात करना चाहूँगा एक। अच्छा, आपसे मुनज़्ज़ा, जैसा कि आप देख सकते हैं आज काफ़ी लोग यहाँ पर आए हुए हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा ये शहर का जो नज़ारा है वो देखिए कितनी ऊंचाई पर है ये दरगाह। पूरा शहर हैदराबाद यहाँ से दिखाई देता है। तो ये समझा जाता है कि बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जो जिन्हें सुल्तान दक्कन कहा जाता है, यहाँ से वो जो है तमाम नज़ारा करते थे, लोगों का दुख दर्द का ख्याल क्या करते थे। लोग यहाँ पर आते थे उनके पास और हर तरीके से समाजी और मसाइल हो या अपनी सेहत के मसाइल हों या किसी भी किस्म का जो मसला है वो लोग यहाँ लेकर आते थे और यहाँ से रहनुमाई हासिल करते थे। मुनज़्ज़ा जी, अनीसुर्रहमान, और जैसा कि हमने जाना कि हज़रत सैयदना बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हर कोई आता है, हर कोई अपनी मन्नतें लेके आता है। तो क्या कुछ पैगामात रहे हैं उनके जिसकी वजह से मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हर कोई उनके दर पर आ जाता था? देखिए मुनज़्ज़ा, अब यहाँ पे हम लोगों ने किताबों में पढ़ा है कि हज़रत बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ख़ास तौर पर ताकीद क्या करते थे कि जो दूसरे मज़ाहिब के जो हस्तियाँ हैं, जो भी उनके जो मज़हबी जो अशख़ास हैं, उनके जो आसार हैं, उनके मज़हबी मुक़ामात हैं, उसका जो है लिहाज रखें, उसका अदब करें, उसके बारे में कोई गलत सलत ना कहें। तो ये जो हर एक को हर तबके को साथ लेकर चलने की बात थी, उसीलिए वो यहाँ पर काफ़ी मकबूल थे। हर तबके में तमाम लोग, जो तमाम किस्म के लोग इनके पास आते थे और इनके पास बैठते थे और इनसे शर्फ हासिल करते थे। मुनज़्ज़ा जी, अनीसुर्रहमान, और आज के दौर की बात करें तो जब नफ़रतें फैल रही हैं पूरे मुल्क में, तो क्या कुछ मैसेज इस दरगाह के ज़रिए पूरे मुल्क में भेजा जा रहा है अमन व अमान के लिए? जी मुनज़्ज़ा, जैसा कि हमने बताया आपको, यहाँ पर देखिए सब समाज के तमाम तबके के लोग, ख़वातीन, मर्द और जो है बड़ी उम्र के लोग, मुख्तलिफ तबके के लोग यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर सलाम पढ़ते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पर काफ़ी जो है दूसरी जो रस्म है वगैरह वो सब होती हैं, उसके उन तमाम चीज़ों के ज़रिए, तमाम जो रिवाज हैं यहाँ पर, उसके ज़रिए यही पैगाम दिया जाता है कि सब मिलजुल कर रहें, नफ़रतें ना फैलाएं और जो है जो यहाँ पर आम जिंदगी है, जो समाज है, जो उसमें जो है सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत का पैगाम दें। जी मुनज़्ज़ा जी, अनीसुर्रहमान, और हम देख सकते हैं अपने टीवी स्क्रीन पर कि बच्चे भी इस वक्त वहाँ पर मौजूद है। तो उनसे जानना चाहेंगे कि बच्चे जो है क्या कुछ अक़ीदत लेकर या फिर क्या कुछ उनके जहन में है जब वो वहाँ दरगाह आते हैं, उनसे ही जानना चाहेंगे। जी
माँ आप बात करेंगे, आप कहाँ से आए हैं? बात करें, 1 मिनट बात कीजिए। आप 1 मिनट 2 मिनट बात कीजिए। बाबा के पास आए हैं, कहाँ से आए हैं आप? मैं हाफिज बाबा नगर से आई हुई। जी माँ बताएं कि आप यहाँ पर कब से आती हैं? हम लोग आते रहते यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है, आते रहते। बचपन से आते हैं? नहीं, बचपन से तो नहीं आते जी। एक आप दो कुछ मन्नत मुराद लेके आए हैं आप? जी हाँ जी। क्या बच्चे के लिए नियत करी थी मैंने, तो वो नियत हुई तो मैं आई हूँ। बच्चे मेरे बच्चे की जान जाते जाते बची, तो मैं नियत करी थी कि मैं यहाँ कहाँ आऊंगी। है आपका बच्चा? कहाँ है मेरा बच्चा जी? यहाँ ये बच्चा क्या नाम क्या है बच्चे का? इनका नाम है सैयद अब्दुल तजमुल हुसैन। जी जी। तो अब इनकी तबीयत ठीक है? अभी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, उन्होंने हॉस्पिटल में बहुत सीरियस थे उन्होंने। जी। तो मैं नियत लेके यहाँ पर आई थी कि मैं आऊंगी यहाँ पर, बोल के वो नियत से आई मैं। तो आप हर हफ्ता आती हैं यहाँ पर? इंशाल्लाह आऊंगी जरूर। आप बताएं, आप किस सिलसिले आए हैं? आपका नाम बताइए। हम एक साथ है। साथ हैं आप? आपकी कोई मन्नत है? जी नहीं, वो बच्ची है वो। आप बताएं बेटा, आपका नाम क्या है? नरगिस, कौन सी क्लास में है? 6th। तो आप अपनी अम्मी के साथ आई हुई हैं? हाँ जी। कुछ मन्नत है आपकी? कुछ क्या पढ़े हैं वगैरह? हम लोग के फैमिली के साथ जी। ही है। मुनज़्ज़ा, जैसा कि आप देख सकते हैं ख़वातीन अपने बच्चों को लेके। जी जी। अनीसुर रहमान जी। मुनज़्ज़ा, जैसा कि हमने देखा कि जी बिल्कुल अनीसुर जी रहमान, मुनज़्ज़ा, जैसा कि आपने देखा हम हजरत बाबा से जी अनीस, वक्त की कमी की वजह से आपको इन पर रोकना पड़ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, आज के प्रोग्राम औलिया हिंद में हमने जाना हजरत सैयदना बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। आज के प्रोग्राम में इतना ही, हमें दीजिए इजाजत। आदाब।